اگر کوئی بچہ یا شخص بیمار ہو یا کمزور ہو یا سوکھتا چلا جا رہا ہو اور بظاہر کوئی بیماری نظر نہ آتی ہو تو وہ اول و آخر تین مرتبہ درود شریف پڑھ کر 21 دن تک 141 دفعہ اس دعا کو پڑھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين۔